اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین نالج فیکٹری کی طرف سے آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین ہم روزانہ کی بنیاد پر آپ سب کے لیے دلچسپ اور معلومات پر مبنی ایک ویڈیو لاتے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہوں گی. ناظرین آپ کی رائے ہمارے لیے بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے. آپ اپنی قیمتی آرا ضرور دیا کریں تاکہ ویڈیو ریکارڈ کرتے ہوئے اپنے ناظرین کی پسند اور ناپسند کو سامنے رکھا جائے. ناظرین آج ہم آپ کے لیے زمین سے متعلق بہت ہی دلچسپ معلومات لے کر حاضر ہوئے ہیں. تو چلیے چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. زمین ہماری کہکشاں کا سب سے منفرد سیارہ ہے اور زمین کے منفرد ہونے کی ایک بڑی وجہ اس سے وابستہ چند دلچسپ حقائق ہیں. سائنسدان گزشتہ کئی صدیوں سے زمین پر تحقیق کرتے چلے آ رہے ہیں جس کے نتیجے میں آئے روز کوئی نہ کوئی نیا انکشاف سامنے آتا ہے. ناظرین زمین پر موجود سب سے خشک مقام انٹارکٹیکا کی ڈرائی ویلی ہے جہاں پر گزشتہ 2 ملین سالوں سے بارش نہیں ہوئی. 99% سونا زمین کے مرکز میں پایا جاتا ہے. زمین نظام شمسی کا وہ واحد سیارہ ہے جو ٹیکٹونکس پلیٹس کے ساتھ ہے. ان پلیٹس کے نہ ہونے کی صورت میں زمین انتہائی گرم ہوتی جیسے وینس سیارہ ہے جہاں پر انسانی زندگی ممکن نہیں. زمین پر پائے جانے والے 90% آتش فشاں زیر آب ہیں. اسی طرح زمین پر پایا جانے والا 97% پانی نمکین ہے. باقی بچ جانے والے 3% پانی کا 70% حصہ برفانی چوٹیوں سے ڈھکا ہوا ہے. اس کے بعد بچ جانے والا زیادہ تر پانی زمین سے اس حد تک نیچے ہے کہ وہاں تک رسائی ناممکن ہے. ناظرین اگر زمین کے مدار سے باہر نکل کر دیکھا جائے تو سب سے زیادہ چمکنے والا سیارہ زمین ہی ہے کیونکہ سورج کی روشنی زمین پر پائے جانے والے پانی پر پڑتی ہے. اس طرح زمین سب سے زیادہ روشن ہوتی ہے. تکنیکی اعتبار سے ایک دن میں 24 گھنٹے نہیں ہوتے بلکہ زمین یا بعض کے نزدیک سورج کو اپنا چکر پورا کرنے میں 23 گھنٹے 56 منٹ اور 4 سیکنڈ کا وقت لگتا ہے. زمین کی دور سے کھینچی جانے والی تصویر کا فاصلہ 3.7 بلین میل تھا اور اس تصویر کو دی پیل بلو ڈاٹ کا نام دیا جاتا ہے. ناظرین دنیا کا 90% کچرا سمندر میں پایا جاتا ہے اور وہ پلاسٹک پر مشتمل ہوتا ہے. زمین پر موجود 95% سمندری علاقہ تاحال غیر دریافت شدہ ہے. ناظرین یہ تھی ایک چھوٹی سی ویڈیو جو زمین سے متعلق تھی. امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنا دوستوں رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.